दाऊद इब्राहिम एक पुलिस हेड कांस्टेबल इब्राहिम कास्कर का बेटा अंडरवर्ल्ड डॉन और मुंबई का डॉन कैसे बन जाता है? वो कौन सा सनसनीखेज वाकया होता है जो कि खूबरू नौजवान दाऊद इब्राहिम को अंडरवर्ल्ड डॉन और मुंबई का डॉन बनने पर मजबूर कर देता है? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं शहजाद हुसैन और आप देख रहे हैं एक्सप्लोर द वर्ल्ड। आज की वीडियो में हम सुनेंगे, जानेंगे दाऊद इब्राहिम के बारे में, जिसकी जिंदगी पर आप लोगों ने बहुत सारी फिल्में भी देखी हैं और बहुत सारे लोग उसकी कहानी पढ़ भी चुके हैं, देख भी चुके हैं कि दाऊद इब्राहिम कौन था और वो अंडरवर्ल्ड डॉन कैसे बन गया और वो कौन सा जमाना था जिसने पूरे मुंबई और मुंबई के साथ लगे हुए समंदर पर राज किया। और आजकल दाऊद इब्राहिम कहाँ? दाऊद इब्राहिम इब्राहिम कास्कर के घर 26 दिसंबर 1955 में रत्नागिरी में पैदा हुआ। दाऊद इब्राहिम के वालिद इब्राहिम कास्कर का ये बहुत बड़ा ख्वाहिश था कि इब्राहिम पुलिस में एक आला ऑफिसर बन जाए, क्योंकि इब्राहिम कास्कर खुद पेशे के लिहाज से एक हेड कांस्टेबल था पुलिस डिपार्टमेंट। दाऊद इब्राहिम के वालिद का ये ख्वाहिश बहुत ज़माने तक उसने अपने दिल में रखा था कि जब दाऊद इब्राहिम बड़ा हो जाएगा और आला तालीम हासिल करेगा तो ये पुलिस में एक आला ऑफिसर बन जाए। और वो इसी उम्मीद को लेके दाऊद इब्राहिम को एक अच्छे इंस्टीट्यूट में और अच्छे तालीम दिलवाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ता था, चाहे वो पैसों की लिहाज से हो, चाहे वो किसी आला मदरसे और आला स्कूल के लिहाज से हो। लेकिन दाऊद इब्राहिम की तकदीर ने दाऊद इब्राहिम की किस्मत में मुंबई का डॉन और अंडरवर्ल्ड डॉन बनना लिखा। दोस्तों, अब आते हैं उस सनसनीखेज वाक़े की तरफ जिसकी वजह से दाऊद इब्राहिम ने अंडरवर्ल्ड डॉन बनने का इरादा किया और कुछ ही सालों में वो अंडरवर्ल्ड और मुंबई का डॉन बन भी गया। दोस्तों, ये वो जमाना है जब दाऊद इब्राहिम एक अच्छा खूबरू नौजवान और जज्बाती और ताकत भी है। उसी जमाने में दाऊद इब्राहिम अपने एक मोटरसाइकिल पे रास्ते में जा रहा है और करीम उसका दोस्त उसको बुरे हाल में मिलता है। वो सवाल पूछता है कि करीम, ये क्या हाल बनाया अपना, या किसने बनाया ये हाल आपका? करीम रोते हुए कहता है कि दाऊद, आपके दोस्त को हामिद ने मारा और पीटा और गालियां भी बहुत सारी थी। दाऊद इब्राहिम सोचने लगता है और सोचता है कि हामिद से ये बदला कैसे लिया जाए। हामिद इलाके का एक बदमाश था और उसका भाई भी बिशु दादा के गैंग के दो बहुत अहम बंदे थे। बिशु दादा करीम लाला के ग्रुप में से एक अपने इलाके का एक बड़ा गुंडा था। इसी इलाके में किसी की हिम्मत नहीं होती थी कि बिशु दादा के खिलाफ कोई कदम उठाए या बिशु दादा के खिलाफ चला जाए। दोस्तों, ये 70 की दहाई है और इसी 70 की दहाई में मुंबई में 3 बड़े डॉन हुआ करते थे जो कि मुख्तलिफ किस्म मंशियात फिरोशी, स्मगलिंग, जिस्म फिरोशी, बतखोरी और सुपारी लेकर लोगों की जाने वाले ग्रुप थे बड़े बड़े, जिसमें एक करीम लाला का ग्रुप था और ये बिशु दादा का ताल्लुक करीम लाला के ग्रुप में से था, जो कि फिर अपने इलाकों में सरगर्म होते थे। जितने भी बड़े बड़े गुंडे थे, जैसे मैंने आपको 3 ग्रुप बताए, उसमें से एक ग्रुप करीम लाला, तो इसके साथ रहने वाले बंदे जो कि गुंडे हुआ करते थे या इनके खास बंदे हुआ करते थे, वो फिर अपने इलाकों में डॉन और बदमाश बनकर घूमते फिरते थे, जिसमें से एक का नाम बिशु दादा है। जिस इलाके का बिशु दादा गुंडा और बदमाश था, उसी इलाके में दाऊद इब्राहिम यानी इब्राहिम कास्कर का घर भी था और दाऊद इब्राहिम भी उसी माहौल में पला। करीम लाला और बिशु दादा दाऊद इब्राहिम के वालिद इब्राहिम कास्कर की ईमानदारी, जो कि पुलिस में जब वो हेड कांस्टेबल था तो वो पुलिस में हेड कांस्टेबल होने के बावजूद करप्शन, रिश्वत और बदनवानी के मुखालिफ हुआ करते थे। तो करीम लाला और बिशु दादा इस हासियत की वजह से जब वो नौकरी से फारिग हुआ, नौकरी उसकी खत्म हो गई, तो करीम लाला और बिशु दादा इब्राहिम कास्कर की मदद के लिए कुछ महीनों बाद या कुछ दिनों बाद कुछ रकम अपने जेब से अदा करते और ये रकम की अदायगी उसकी वाकफियत की वजह से थी, ना कि कोई रिश्वत या कोई दूसरी चीज या कोई लालच की वजह से करीम लाला और दादा इब्राहिम कास्कर को दिया करते थे। और ये कहानी तकरीबन 1974 तक चलती रही और 1974 में दाऊद इब्राहिम एक खूबरू नौजवान था। उसी टाइम दाऊद इब्राहिम को बिशु दादा और करीम लाला की ताकत उसको पसंद नहीं था कि ये लोग इसी इलाके पर राज करें, क्योंकि उससे पहले दाऊद इब्राहिम छोटे मोटे कारोबारी लोगों से बता वसूल करता था और उसने ये कारोबार और डाके मारना उसने शुरू किए। दोस्तों, अभी आते हैं उस हालत की तरफ जब दाऊद इब्राहिम को अपना दोस्त करीम रास्ते में मिल जाता है और बुरे हाल में होता है। उसी टाइम करीम को मोटरसाइकिल पे सवार कर बिठाकर हामिद के पास लेके जाता है, जो कि बिशु दादा का एक बंदा था। दाऊद इब्राहिम हामिद को बहुत बुरे अल्फाज में मुखातिब करता है, बहुत सारी गालियां भी देता है और
یہ سوال بھی کرتا ہے کہ یہ بتاؤ تم اکھی ممبئی کا اکیلا ڈان ہے کیا؟ اور پھر لاسٹ میں بہت ساری گالیاں دینے کے بعد حامد کو مخاطب کرتا ہے کہ اگر تو بشو دادا کا بندہ نہیں ہوتا، اس کے گروپ میں سے تو نہیں ہوتا، تو آج تم یہاں پر زندہ نہیں ہوتے۔ حامد ڈر گیا تھا کیونکہ اس نے داؤد ابراہیم کی آنکھوں میں خوف اور غصہ دیکھا تھا، اور اپنے لیے کچھ ایسے جذبات دیکھے تھے جس کی وجہ سے حامد کو لگا تھا کہ شاید یہ سچائی ہو کہ اگر بشو دادا نہیں ہوتے تو آج میں نہیں ہوتا۔ اسی ٹائم حامد کو بھی اپنی بے عزتی کا بدلہ لینا تھا، کیونکہ حامد کی بے عزتی ایک بڑے بازار بہت سارے لوگوں نے وہ تماشا دیکھا تھا جب داؤد ابراہیم حامد کی بے عزتی کر رہا تھا۔ اس نے اس بدلہ لینے کے لیے ایک ترکیب سوچی اور فوراً بشو دادا کے پاس چلا گیا۔ بشو دادا اپنے علاقے میں فٹ بال کا ایک میچ دیکھ رہا تھا۔ حامد ادھر پہنچا اور بشو دادا کو مرچ مسالے ڈال کر اس بات کو بہت زیادہ گما پھرا کر بتانے لگا کہ داؤد ابراہیم نے آپ کو گالیاں دی ہیں، آپ کو بہت بے عزتی سے پکارا ہے، بہت برے اور گندے ناموں سے پکارا ہے۔ بشو دادا چونکہ جیسے میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ 1974 تک وہ ابراہیم کاسکر کی مدد کرتے تھے، تو اس سارے مدد کے باوجود اس کو غصہ آیا کہ ایک خاندان کی میں اتنی خلف کر رہا ہوں اور وہ میری ساری اچھائیاں بول کر اس کا بیٹا آ کے مجھے گالی دیتا ہے۔ لیکن حالانکہ یہ جھوٹ ہوتا ہے، داؤد ابراہیم نے ایسا کچھ نہیں کیا ہوتا۔ وہ صرف حامد اپنا بدلہ لینا چاہتا ہے اور وہ صرف بدلہ بشو دادا اس کو دلوا سکتا تھا۔ بشو دادا وہ میچ چھوڑ کر غصے میں آ جاتا ہے اپنے حجرے اور اپنے بیٹے پر، اور ایک دو بندے کو بیچتا ہے ابراہیم کاسکر اور داؤد ابراہیم کے بڑے بھائی یعنی ابراہیم کاسکر کے دوسرے بیٹے صابر کو بلانے کے۔ ابراہیم کاسکر اور ابراہیم داؤد کا بڑا بیٹا یعنی صابر وہ چلے جاتے ہیں بشو دادا کے پاس، تو وہ اپنے سارے احسانات سامنے رکھ لیتے ہیں کہ کیوں بھول جاتے ہیں آپ کہ میں نے آپ کی کتنی ہیلپ کی ہے، کتنی مدد کی ہے ہر موقع پر، جس خاندان کو میں نے کھانے کے لیے روٹی دی، جس خاندان کو میں نے اپنے خرچے کے لیے پیسے دیے، وہ اسی پلیٹ میں تھوکتا ہے جس پلیٹ میں سے کھاتا ہے۔ آپ کیوں نہ خرامی کرتے ہیں؟ اور بہت برے برے ناموں سے صابر اور ابراہیم کاسکر کو مخاطب کرتے ہوئے بے عزتی کرتا رہا، حالانکہ بشو دادا کو واقعے کی حقیقت کا نہیں پتا تھا کہ ہوا کیا ہے۔ یہ سارے واقعے اور بے عزتی کے بعد جب صابر اور ابراہیم کاسکر یعنی داؤد ابراہیم کا بھائی اور باپ اپنی گرد کی طرف لوٹتے ہیں، تو ذہنوں اور کانوں میں یہی سوال گونجتے رہتے ہیں کہ نمک حرام ہو آپ نے اسی پلیٹ میں تھوکا ہے جس میں سے آپ نے کھایا ہوا ہے۔ اور جب وہ گھر پہ پہنچ جاتا ہے تو رات کو داؤد ابراہیم معمول کی طرح اسی رات کو بھی لیٹ آتا ہے۔ گھر پہ جب افسردہ چہرے دیکھنے کو ملتا ہے اپنے بھائی اور باپ کی، صابر سے پوچھتا ہے کہ ہوا کیا ہے، اور ابراہیم کاسکر داؤد ابراہیم کو مخاطب کر کے سارا واقعہ سناتا ہے اور 2-3 تھپڑ بھی مار لیتے ہیں۔ داؤد ابراہیم باہر بے شک بہت بڑا غنڈا اور بدماش تھا، لیکن بڑوں کی روایات جانتا تھا، اپنے باپ کے سامنے کبھی نظریں اٹھا کر نہیں دیکھا کرتا تھا۔ حالات کی سنگینی کو سمجھتے ہوئے نظریں جھکا کر بات کی، اور یہ ساری بے عزتی اور یہ ساری کہانی کا جب داؤد ابراہیم کو پتہ چل جاتا ہے تو داؤد ابراہیم قسم کرتا ہے اور دل میں یہ تہیہ کرتا ہے کہ بشو دادا کی اس راج اور غنڈہ گردی کو میں ختم کروں۔ اور دوستو، یہی وہ واقعہ تھا جس کی وجہ سے داؤد ابراہیم پورے ممبئی کا ڈان بن جاتا ہے۔ یہی وہ شروعات تھی اور یہی وہ سنسنیخیز واقعہ اور قدم تھا جو کہ داؤد ابراہیم نے غنڈہ گردی اور سپاری لے کر لوگوں کو مارنا، اسمگلنگ، سونے کی اسمگلنگ، منشیات فروشی کی دنیا میں قدم رکھا تھا۔ لیکن داؤد ابراہیم یہ بھی خوب جانتا تھا کہ بشو دادا کا مقابلہ کرنا یا اس کو نقصان پہنچانا یا اس سے بدلہ لینا کوئی آسان کام نہیں ہے، کیونکہ بشو دادا کے ارد گرد ہر ٹائم 12-13 بندے پہلوان گھومتے پھرتے تھے جو کہ کرائے کے غنڈے تھے، اور بشو دادا نے اپنا ایک حجرہ اور محفل اور دربار بنایا تھا جس میں ہر روز پہلوانوں کو ٹریننگ دی جاتی تھی، لڑائی کرنے کی، چاقو چلانے کی، تماچا چلانے کی، مار پیٹ کی ٹریننگ ہوا کرتا تھا وہاں پر۔ چونکہ داؤد ابراہیم کے ساتھ یہ سورسز نہیں تھے، داؤد ابراہیم نے بشو دادا سے بدلہ لینے کے لیے بہت سارے پلان بنائے، کبھی ڈائریکٹ مارنے کی، کبھی بے عزت کرنے کی، لیکن سب سے زیادہ اس نے توجہ دی تضحیک کرنے پر کہ بشو دادا کی اگر سب لوگوں کے سامنے بڑے بازار میں تضحیک ہو جائے تو بشو دادا کسی کو آنکھیں ملانے کا قابل نہیں رہے۔ داؤد ابراہیم بشو دادا کو تضحیک پہنچانے کی اور بے عزتی کرنے کی ایک دن جمعے کے دن ارادہ کرتا ہے اور اپنے بندوں کو اکٹھا کر کے علاقے کے جامع مسجد کے گلی میں اپنا مورچہ سنبھال لیتا ہے۔
उस टाइम बदमाश और गुंडागर्दों के भी कुछ असूल हुआ करते थे, यानी वो मस्जिदों में लड़ाई झगड़ा करना, जिधर बाकी अवाम को नुकसान पहुंचता था उधर वो लोग झगड़ा नहीं करते थे। उधर से वो लोग किसी ऐसी जगह में अपने दुश्मन को खींच लाते थे जहां पर आम लोगों को नुकसान नहीं होता था। इस तरह दाऊद इब्राहिम भी एक कोने में खड़ा हो जाता है और जैसे बिशु दादा जुम्मा पढ़कर जामा मस्जिद से निकल जाता है तो अपने 4 बंदों के साथ होता है और दाऊद इब्राहिम के दोस्त और साथी गंदे अंडों, टमाटरों से और सोडा वाटर के बोतलों से उस पर वार कर देते हैं और ये बड़ा तमाशा बन जाते हैं। सारे लोग देखने लगते हैं कि ये क्या हो गया है। बिशु दादा, जिसका रोब दाब, जिसके नाम से लोग डरते थे, दाऊद इब्राहिम के सामने ढेर होता जा रहा है और बिशु दादा को तकलीफ भी पहुंची, चोटें भी लगी, उसके पहलवान और वो सब। इसी मामले में जब मामला बहुत संगीन होता जा रहा है और दाऊद इब्राहिम को ये यकीन होता है कि दूर से ये बोतलें फेंकना ये हमारे लिए सही है, क्योंकि दाऊद इब्राहिम बिशु दादा और उसके बंदों के चाकू के वार का मुकाबला नहीं कर सकता था, इसलिए दूर से बोतल फेंक रहे थे। और उस दूर से बोतल फेंकने का फायदा ये हुआ कि बिशु दादा फरार होने को तरजीह देता है और अपने गाड़ी में सवार होकर अपने बंदों के साथ फरार हो जाता है। पीछे से, आगे से सब शीशे भी टूट जाते हैं गाड़ी के दाऊद इब्राहिम के हमले से। दाऊद इब्राहिम के सारे दोस्त खुशी से चिल्लाते हैं कि बिशु दादा की बेइज्जती हो गई, तज़हीक हो गया और हमारा बदला पूरा हुआ। लेकिन दाऊद इब्राहिम खुश नहीं था। उसने अपने सारे बंदों को इकट्ठा करके मोटरसाइकिलों पर सवार होकर बिशु दादा के उस दरबार और उस हुजरे पर पहुंच गया जहां पर वो लोगों को ट्रेनिंग देता था, पहलवानों को ट्रेनिंग देता था लड़ाई झगड़े, चाकू चलाने और तमाचा चलाने की। दाऊद इब्राहिम वहां पहुंचता है और उन सब की पिटाई करता है और जितने भी उधर शीशे लगे थे जिसमें पहलवान कुश्ती की रिहर्सल करते थे, सारे शीशों को, कुर्सियों को और दरबार को उल्टा पुल्टा करके रख देता है और सारी चीजें तबाह और बर्बाद कर देता है। बिशु दादा का दरबार भी खत्म हो जाता है, वो हुजरा भी खत्म हो जाता है और उसके बंदे भी इधर उधर भाग जाते हैं। दाऊद इब्राहिम को थोड़ा सा ठंडक पहुंच जाता है और वो अपने बंदों के साथ वापस चला जाता है अपने घर, अपने हुजरे पर। दाऊद इब्राहिम वापस चला जाता है, लेकिन वो बिशु दादा के हमले का बहुत होशियारी से इंतजार कर रहा था, क्योंकि उसको पता था कि बिशु दादा खामोश नहीं बैठे। लेकिन बिशु दादा की सब लोगों के सामने बेइज्जती हुई थी और उनकी तज़हीक हुई थी। वो लोगों का जो खौफ था उनके दिलों में बिशु दादा के लिए, वो खौफ खत्म हो चुका था। बिशु दादा की बेइज्जती हुई थी, तज़हीक हुआ था, जिसकी वजह से उसका वो खौफ और वो बंदे, वो गुंडागिर्दी खत्म हो चुकी थी। इस तरह कुछ दिनों बाद उस इलाके के थाने में एक पुलिस ऑफिसर, जो कि इब्राहिम कास्कर का पुराना जानने वाला था, उसने जब इब्राहिम कास्कर की उस बेइज्जती के बारे में सुना, जब बिशु दादा ने उसको घर पे बुलाया था, यानी दाऊद इब्राहिम के वालिद के बारे में, उसने बिशु दादा को गिरफ्तार कर लिया और 1 साल के लिए उसको पाबंद हिरासत रखा, जिसकी वजह से बिशु दादा क्या वो स्टोरी खत्म हो गया और दाऊद इब्राहिम के सामने से एक गुंडागर्द, एक बदमाश खत्म हो गया। यानी उसने अपने एक दुश्मन को खत्म किया और एक दुश्मन से छुटकारा हासिल किया। बिशु दादा की जमानत हो जाती है 1 साल बाद, लेकिन वो अपने आबाई इलाके, अपने आबाई गांव चला जाता है और वहां सादगी से जिंदगी गुजारना शुरू कर देता है, क्योंकि उसकी तज़हीक हो चुकी थी, बेइज्जती हो चुकी थी सारे अवाम के साथ। क्योंकि बिशु दादा का खात्मा हो चुका है तो करीम लाला को उस इलाके को कंट्रोल करने के लिए खालिद, एक पहलवान को वहां पर तैनात किया और बिशु दादा की जितनी भी जिम्मेदारियां थी वो उसको सौंपी गई। ये बदमाशी और गुंडागिर्दी में एक नया और अजीब सा कैरेक्टर था, जो उस टाइम 70 की दहाई में बैचलर था, इसने BA किया था खालिद ने, और पहलवान भी था। ये गुंडागिर्दी और जिस्म फिरोशी और मंशियात फिरोशी में एक एजुकेटेड इंसान की एंट्री थी। जब दाऊद इब्राहिम को पता चल जाता है कि करीम लाला ने इस इलाके में खालिद को सारी जिम्मेदारियां सौंपी है, तो दाऊद इब्राहिम ने खालिद को पैगाम पहुंचाया कि अपनों के बीच में कोई लफड़ा नहीं है, हमारी दुश्मनी या मेरी दुश्मनी सिर्फ बिशु दादा से बदला लेना था और मैंने बदला लिया है, मेरा इंतकाम पूरा हो चुका है। खालिद ने भी दोस्ती का हाथ बढ़ाया और बाद में अच्छे खासे दोस्त भी बन गए और कई मौकों पर एक दूसरे की हेल्प भी की है, एक दूसरे की जान भी बचाई। अब दोस्तों, यहाँ पर दाऊद इब्राहिम को एक बात समझ आ गई थी कि जितने भी बड़े बदमाश और बड़े गुंडे हैं, ये खुद कोई ताकत नहीं रखते, बल्कि ये हुकूमत चलाते हैं पैसे से या और लोगों से अपने आप को ताकतवर बनाते हैं। बिशु दादा का खात्मा हो जाता है और उसके बाद दाऊद इब्राहिम मुंबई के बाकी इलाकों पर नजर घुमाना शुरू कर देता है, जिसके सामने एक और हाजी मस्तान था। हाजी मस्तान को खत्म करने का और वो पोजीशन लेने का दाऊद इब्राहिम के दिल में लालच पैदा हो जाती है।
بیشو دادا کو ختم کرنے کے بعد حاجی مستان خان سے اور اس اڈے کو ختم کرنے کا سوچ لیتا، لیکن داؤد ابراہیم سوچتا ہے کہ حاجی مستان کے پاس اتنی طاقت نہیں ہے، وہ صرف پیسوں سے اپنی طاقت کو چلاتا ہے، اپنی حکومت کو چلاتا ہے۔ اور بیشو دادا خود ایک پہلوان بھی تھا اور لڑائی جھگڑے میں بھی اچھا خاصا ماہر تھا۔ حاجی مستان کی دشمنی داؤد ابراہیم کے لیے اتنی مشکل نہیں تھی، لیکن یہاں پر نشانہ غلط جگہ لگ جاتا ہے داؤد ابراہیم کی، جس کی وجہ سے داؤد ابراہیم کو بہت نقصان بھی پہنچ جاتا ہے۔ اسی دوران داؤد ابراہیم کو کسی سے ٹپ ملتی ہے کہ حاجی مستان کی کچھ رقم 5 لاکھ، اس ٹائم کے 70 کی دہائی میں 5 لاکھ روپے کی قیمت آج کی 5-6 کروڑ سے زیادہ تھی۔ 5 لاکھ روپے ایک خاص راستے سے جائے گی حاجی مستان کے لیے۔ جب داؤد ابراہیم کو 5 لاکھ روپے کا پتہ چل جاتا ہے تو داؤد ابراہیم کے دل میں لالچ آتا ہے حملہ کرنے کی، اور یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ یہ 5 لاکھ روپے 2 مرواڑی لوگ لے کے جائیں گے ایک جنگل کے راستے سے۔ 1974 داؤد ابراہیم 1974 4 دسمبر کی صبح کو وہ اپنے گینگ کے ساتھ مقررہ جگہ پر پہنچ جاتا ہے اور اس گاڑی پہ حملہ کرتا ہے جس کی نشانی دی گئی تھی کہ اس پہ لگی میں حاجی مستان کے 5 لاکھ روپے پڑے ہوئے ہیں۔ داؤد ابراہیم کا حملہ کامیاب بھی ہو جاتا ہے اور وہ 5 لاکھ روپے اس کے ہاتھ میں لگ بھی جاتے ہیں، لیکن اس کو ٹپ دینے والے سے ایک غلطی فاش ہوئی تھی، اور وہ غلطی یہ تھی کہ یہ رقم حاجی مستان کی نہیں تھی، بلکہ یہ ایک میٹروپولیٹن کوآپریٹو بینک کی رقم تھی۔ اور یہ رقم لوٹتے ہوئے بھی داؤد ابراہیم نے ایک غلطی کی تھی، اس نے اپنے آپ کو چھپانے کا کوئی انتظام نہیں کیا تھا، کیونکہ وہ سوچ رہا تھا کہ وہ حاجی مستان کو لوٹ رہا ہے، لیکن وہ دولت، وہ رقم اصل میں ایک بینک کا تھا۔ اگلے دن نیوز پیپر، ریڈیو، ٹی وی چینلوں پہ جو اس ٹائم کچھ بھی تھے، اس کے سارے نیوز میں سرخیاں بن جاتی ہیں کہ داؤد ابراہیم کاسکر کے بیٹے نے ایک بینک کی گاڑی کو لوٹا ہے، جس کی وجہ سے داؤد ابراہیم کے والد ابراہیم کاسکر محلے میں اور گلی میں کسی کے سامنے آنکھیں اٹھانے کی ہمت نہیں۔ داؤد ابراہیم نے اپنی سوچ میں حاجی مستان کو ایک بڑا شکست دیا تھا، لیکن یہاں تو مارے کا الٹا ہو گیا تھا، بلکہ داؤد ابراہیم نے سرکار کی رقم ہتھیا لی تھی، اور جس کا بہت خطرناک کیس بنتا ہے۔ داؤد ابراہیم کی مجبوری ہوتی ہے وہ صابر کے دوست کے گھر روپوش ہو جاتا ہے، اور پولیس کی طرف سے ابراہیم کاسکر کو بلایا جاتا ہے اور اپنے بیٹوں تک رسائی حاصل کرنے کی پوری کوشش کی جاتی ہیں، ابراہیم کاسکر کی طرف سے بھی اور پولیس ڈپارٹمنٹ کی طرف سے۔ ابراہیم کاسکر اس نئے واقعے کو سن کر بہت پریشان ہو جاتے ہیں، کیونکہ بیشو دادا کے واقعے کے بعد ابراہیم کاسکر سوچتا ہے کہ جوان ہے، یہ نشہ ہے، کچھ دنوں میں اتر جائے گا، پھر صحیح ہو جائے گا۔ لیکن داؤد ابراہیم کے والد ابراہیم کاسکر کی یہ بہت بڑی غلط فہمی تھی، کیونکہ ابراہیم کاسکر نے یہ غلط سوچا تھا، داؤد ابراہیم نے جس دنیا میں قدم رکھا تھا وہاں سے واپسی ناممکن۔ کرائم برانچ کی اصرار اور زور کی وجہ سے ابراہیم کاسکر نے اپنے بیٹوں تک رسائی حاصل کی اور اپنے گھر لے کے آیا۔ اسی گھر میں خود اپنے ہاتھوں سے، لاتوں سے، مکوں سے داؤد ابراہیم اور صابر کو اتنا مارا تھا کہ ان کے گال اور چہرے لال پڑے۔ جب کرائم برانچ کو خبر کی جاتی ہے اور وہ لوگ داؤد ابراہیم اور صابر کو گرفتار کر کے لے کے جاتے ہیں تو وہ حیران رہ جاتے ہیں کہ ان کے والد نے ان کی خوب پٹائی کی ہوئی ہے اور ضرورت نہیں ہے اس کو اور مارنے کی، صرف قید ہو جاتے ہیں، کچھ جرمانے لگ جاتے ہیں، اور کچھ سالوں بعد یا مہینوں بعد داؤد ابراہیم اور صابر کی رہائی ہو جاتی ہے ضمانت پر۔ جیل سے رہائی کے بعد معمول کے مطابق پھر اپنے گروہ کو جمع کیا اور بتخوری، منشیات فروشی، اسمگلنگ، سپاری لے کے لوگوں کو مارنا پھر شروع ہو جاتا۔ 1985 تک ان کا سب داداؤں سے ممبئی کے بڑے بڑے ڈان سے مقابلہ ہوا تھا، اور 1985 تک انجانے میں وہ ممبئی کا ڈان بن چکا تھا اور باقی سبھی داداؤں کا خاتمہ ہو چکا۔ ممبئی کا ایک ڈان بننا یہ داؤد ابراہیم کی قسمت میں لکھا ہوا تھا۔ ابھی تک جتنے بھی ڈان تھے کوئی بھی پورے ممبئی کا اکیلا ڈان یا دادا نہیں بنا تھا۔ 1988 میں داؤد ابراہیم کے والد ابراہیم کاسکر کی انتقال ہو جاتی ہے، اور 1981 میں داؤد ابراہیم کے بھائی صابر کو کریم لالا کے گینگ نے پہلے ہی قتل کر دیا۔ 1986 میں داؤد ابراہیم دبئی چلا جاتا ہے اور اپنے سلطنت کو ممبئی پر راج کرنا دبئی سے چلانا شروع کر دیتا ہے، جس میں بہت سارے منشیات فروشی، اسمگلنگ، جسم فروشی، سپاری لے کر لوگوں کو اٹھانا، دھمکانا، مارنا، پیٹنا، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور ممبئی میں بہت سارے لوگوں کے دلوں میں ابھی تک خوف و ہراس موجود ہے داؤد ابراہیم کا نام لے کر۔ 1993 میں بھارتی سرکار نے داؤد ابراہیم کو ریلوے دھماکوں میں ملزم قرار دیا، اور ان کے پیچھے کرائم برانچ، پولیس ڈپارٹمنٹ، آرمی گھوم پھر رہی ہے
لیکن کسی کے ہاتھوں نہیں لگا اور آج تک کسی کو پتا نہیں ہے کہ داؤد ابراہیم زندہ ہے یا مر گیا ہے۔ لیکن داؤد ابراہیم کی کیریئر، کریکٹر ایک افسانوی حیثیت اختیار کر گیا ہے، اور ڈراموں اور فلموں میں اس کی کریکٹر پر، اس کی کیریئر پر، اس کی غنڈہ گردی اور راج اور سلطنت پر ڈرامے اور فلم بنائے جاتے ہیں۔ داؤد ابراہیم کا نام داؤد ابراہیم اس واقعے کی اور بیشو دادا کی اس بے عزتی کی وجہ سے بن جاتا ہے۔ بہت سارے لوگ ابھی بھی کہتے ہیں کہ داؤد ابراہیم زندہ ہے اور سمندر کے ذریعے انڈیا آتا جاتا ہے۔ باقی کیا سرائیہ ہے، مفروضے ہے یا حقیقت ہے، کسی کو نہیں معلوم، لیکن داؤد ابراہیم نے پورے ممبئی پہ ایک زمانے میں راج کیا ہے اور پورے سمندر کو اپنے قبضے میں رکھا تھا۔ امید ہے دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس کے ساتھ ساتھ شہزاد حسین اپنے دوست کو دیجیے اجازت۔ اپنا بہت سارے خیال رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔